رد بر پڑھ لیجیے اللهم صل علی سيدنا و شفیعنا حبیبنا و نبینا مولانا محمد بر مسلم صلی اللہ علیہ الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. رشتے عشق الفت رشتے عشق الفت نبھا فیض کی ارے ہو
فخری اصغر کا نعرہ لگاتے ہوئے. دیکھیے تو دیکھ سکتے ہیں بہت ہی پیارا شعر ہے. فخری اصغر کا نعرہ لگاتے ہوئے, ارے فخری اصغر کا نعرہ لگاتے ہوئے, فخری اصغر کا نعرہ لگاتے ہوئے, فخری اصغر کا نعرہ لگاتے ہوئے, ارے بھیڑ کہے توجہ کے ساتھ. وہ جو میں ہے